السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے صافی ویلاگز یوٹیوب چینل. جی دوستو کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. جی یہ ہیں ملکہ کوثار وادی گلزار مری اور مری کے رات ٹائم کے خوبصورت مناظر جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. بہت ہی پیارا موسم آج جو ہے نا سارا دن بارش ہوتی رہی ہے نہ صرف مری میں بلکہ تقریباً سارے پاکستان میں زیادہ باری اور بارش ہوتی رہی ہے جس کی وجہ سے موسم کافی خوشگوار ہو گیا. تو یہ ہے وادی گلزار ملکہ کوثار مری اور مری کا خوبصورت موسم اور رات کا ٹائم. امید کرتا ہوں انشاءاللہ یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں, چینل کو شو هذا الدم شو هذا هذا هو الواجب.